बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब जलील के उस बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। नाजरीन, पाकिस्तान दुनिया में स्पोर्ट्स के नाम पर भी बहुत जाना पहचाना जाता है, ख़ास तौर पर क्रिकेट, हॉकी के नाम से। पूरी दुनिया में पाकिस्तान और पाकिस्तान के खिलाड़ियों को बहुत मोहब्बत, प्यार और इज़्ज़त मिलती है और हमारे इन स्पोर्ट्समैन लोगों ने बहुत सारी इज़्ज़त समेटी और पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। लेकिन नाजरीन, एक गेम ऐसी है जो बहुत जान जोखों में डालकर की जाती है और वो गेम है रेसिंग की। नाजरीन, आजकल आपने देखा कि पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी कार रैली का इनेकाद हुआ। चोलिस्तान बहुत एक बड़ा ट्रैक है वहाँ पर और दुनिया का मुश्किल तरीन ट्रैक भी अगर आप उसको कहेंगे तो बिल्कुल ठीक होगा। ये एक बहुत बड़ी बात है कि जितने भी रेसर्स उस कंपटीशन में आते हैं, रेस लगाते हैं, जीतते हैं और मुश्किल तरीन ट्रैक्स में से गुजरते हुए अपनी जान जोखों में डालते हुए आपको एंटरटेन करते हैं और इस रैली का इनेकाद करते हैं, वो टोटल अपने बेहाफ पर, अपने खर्चे पर करते हैं। और मैं सैल्यूट पेश करता हूँ उन ड्राइवर्स को जो इस ट्रैक पर अपनी तेज़ तरीन गाड़ी को दौड़ाते हैं और अपनी बेहतरीन इंटरटेन पब्लिक को वो करते हैं और एक बेहतरीन लोगों को एक इस रैली से मुस्तफ़ीद करते हैं। नाज़रीन, आपने देखा कि मुख्तलिफ़ अब तो माशाल्लाह मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के पिछले साल भी ईरान, चाइना और इस तरह के अफ़गानिस्तान और इस तरह के काफ़ी हमारे जो पड़ोसी मुल्क हैं वहाँ से भी लोग आए और इस कार रैली में उन्होंने शिरकत की। नाज़रीन, आपको बताता चलूँ, हमारे जो चीफ़ मिनिस्टर बलूचिस्तान हैं वो भी बहुत ज़बरदस्त कार रेसर हैं और वज़ारत उज़्मा में आने से पहले वो भी इस कार रैली में शिरकत किया करते थे, सपोर्ट किया करते थे और बेहतरीन ड्राइविंग का मुज़ाहरा भी किया करते थे। पंजाब के चीफ़ मिनिस्टर जनाब उस्मान बुज़दार साहब, उन्होंने भी इस रैली में आकर शिरकत की और इन खिलाड़ियों को बहुत मोटिवेट किया, इनको सपोर्ट किया और सबसे बड़ी बात, उन्होंने आके एक ज़बरदस्त अंदाज में गाड़ी भी ड्राइव की और जो प्रोटोकॉल की गाड़ियाँ थीं वो पीछे रह गईं। बुज़दार साहब ने इतनी ज़बरदस्त ड्राइविंग की, इतनी स्पीड से गाड़ी चलाई कि जितने भी वहाँ लोग थे उन्होंने उनको बहुत सराहा, बहुत अप्रिशिएट किया और बड़ा एंजॉय किया उनकी ड्राइविंग से। नाज़रीन, ये बड़ी खुशाइन बात है कि अब इसको गवर्नमेंट लेवल पर भी सपोर्ट होना शुरू हो गई है और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले चंद सालों में ये वाली गेम जो हमारे बलूचिस्तान से, इस्लामाबाद से, लाहौर से और पूरे पाकिस्तान से हमारे जो कार रेसर इस रेस में आते थे, उनकी इस मेहनत को अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी और ये गेम अब इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज होकर रहेगी इंशाअल्लाह। नाज़रीन, हम अपने उन खिलाड़ियों को जो इस कार रैली में बहुत सारी मेहनत से यहाँ पर आते हैं और इस ज़िग-ज़ैग ट्रैक पर एक शानदार गाड़ी तेज़ दौड़ाने का मुज़ाहरा पेश करते हैं, उन लोगों ने जिस तरह एंटरटेन किया और जितने लोगों को यहाँ बुलवाते थे, मीडिया को, उनको ठहराना, उनका खाना पीना, उनकी रिहाइश का बंदोबस्त करना, ये बहुत बड़ा काम है और वो ख़ुद से करते थे। अब आने वाले वक्त में हम उम्मीद कर रहे हैं कि गवर्नमेंट लेवल पर इनको सपोर्ट की जाएगी और इस टूर्नामेंट को पूरी दुनिया में इंट्रोड्यूस कराया जाएगा। इंट्रोड्यूस तो खैर वो करा चुके हैं, पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर आते हैं और अपने फ़न का, तेज़ तरीन ड्राइविंग का वो मुज़ाहरा करते हैं। नाज़रीन, इसमें आपको और भी एक चीज़ बताएंगे जो बहुत अहम है। इसमें गाड़ियों की भी ABC कैटेगरी की गाड़ियों का भी अंदराज होता है। लाइक 1500 सीसी से लेकर 2000 से लेकर 2500 और 3000 और 3000 से 3500 सीसी तक की। बाज़ लोग तो यहाँ तक कहते हैं कि पता नहीं कौन कौन से बड़े बड़े इंजन्स उसमें उन्होंने फ़िट किए होते हैं और बड़े बड़े शौकीन मिजाज जो लाखों नहीं करोड़ों रुपए की इन्वेस्टमेंट करते हैं अपनी इन गाड़ियों को दौड़ाने के लिए और वो अपने बलबूते पर करते हैं। नाजरीन, इतने ज़बरदस्त और जोशीले और बेहतरीन हमारे खिलाड़ियों को अगर गवर्नमेंट लेवल पर उनको सपोर्ट की जाए तो पाकिस्तान का नाम ये और भी रोशन कर सकते हैं।
ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ ریلی کا انعقاد آج سے تقریباً 15-16 سال پہلے ہوا اور ہمارے ریسرز نے اپنی مدد آپ کے تحت اس ریلی کا انعقاد کیا۔ ناظرین میں تھوڑی سی ریکویسٹ کروں گا ہمارے ملٹی نیشنل اداروں کو کہ وہ بھی اس میں میدان میں آئیں اور ان ڈرائیورز کو، ان ریسرز کو، ان کی گاڑی سے لے کر جو آپ ان کی سپانسرشپ لے سکتے ہیں آپ ان کو سپانسرز دیں۔ آپ ان کو فیول کی بھی سپانسرشپ دے سکتے ہیں، آپ ان کو گاڑی کی سپانسرشپ دے سکتے ہیں، ان کی گاڑیوں کے اوپر اپنے سٹیکرز بھی لگا سکتے ہیں اور اس ریلی کو انٹرنیشنل لیول پر پہنچا سکتے ہیں، کیونکہ یہ بہت بڑا پلیٹ فارم اس وقت بن چکا ہے اور دنیا ہماری اس ریلی کو بڑا انجوائے کرتی ہے۔ ناظرین ہمارے پاس بہت ساری ایسی لوکیشنز، بہت ایسی جگہیں موجود ہیں جن کو آباد کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ جب یہ ریلی لگتی ہے کہ صرف ریلی نہیں ہوتی، ایک میلے کا سما اختیار کر جاتی ہے۔ ناظرین جن علاقوں میں اس ریلی کا انعقاد ہوتا ہے وہاں پر بہت زیادہ غربت ہے، بے روزگاری ہے۔ ناظرین اس میں ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ جب اس ریلی کا انعقاد کیا جاتا ہے تو اسی علاقے کے لوگ کچھ نہ کچھ بیچنے کے لیے وہاں پر اپنے سٹالز لگاتے ہیں۔ دنیا اس ریلی کو دیکھنے کے لیے پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں، تو یہاں پر روزگار بڑھتی ہے، ٹورزم بڑھتا ہے، اور اگر اسی طرح ہم پاکستان کے مختلف شہروں میں اس طرح کی ریلی کا انعقاد کریں تو اس سے بہت سارے لوگوں کو روزگار بھی مل سکتی ہے، بہت سارے بڑے ادارے ان ریسرچ کو فنانس بھی کر سکتے ہیں، ان کی سپورٹ بھی کر سکتے ہیں اور اس ریلی کو پوری دنیا کے لیے ایک بہترین انٹرٹین کا درجہ بھی دلوا سکتے ہیں۔ ناظرین تھر کی طرف اگر آپ چلے جائیں تو ہمارے پاس تھر میں صرف بہت دکھی یادیں وابستہ ہیں ہمارے ساتھ۔ اگر اس ریلی کو تھر میں، سندھ میں بھی منعقد کیا جائے تو ڈیفینیٹلی وہاں کے لوگوں کے لیے بھی ایک بہترین انٹرٹینمنٹ کا باعث بنے گی۔ دوسرا وہاں پر بہت ساری روزگار جنم لے گی اور بہت سارے لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ ناظرین تھر ہمارے پاس ایک بہترین لوکیشن ہے، ایک بہترین جگہ ہے جہاں پر آپ کو پانی بھی ملے گا، صحرا بھی ملے گا اور بھی بہت سارے قدرتی نظارے جو وہاں پر موجود ہیں ان کو دکھانے کا موقع بھی ملے گا۔ ناظرین یہ بہت بڑا ایونٹ ہو سکتا ہے اگر سارے پاکستان کے ادارے اور بڑی بڑی کمپنیز اس ریلی کی طرف متوجہ ہو جائیں۔ ناظرین بڑی بڑی کمپنیز، اب آپ دیکھیں کوک ہے، پیپسی ہے اور بھی بہت سارے بڑے بڑے برانڈز ہیں جو کرکٹ کو، ہاکی کو اور بہت ساری سپورٹس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح وہ سارے سپانسرز اگر اس ریلی کو بھی سپورٹ کریں گے تو ڈیفینیٹلی یہ ریلی پوری دنیا میں اپنی ایک پہچان بنانے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اس وقت ہماری گورنمنٹ نے بہت سپورٹ کی اور اس ریلی کو شاندار انداز میں منعقد کیا اور اس کا اختتام کیا اور بہت اچھے انداز میں اپنے کھلاڑیوں کو عزت سے نوازا، ان کو ٹرافیز بھی دیں۔ اسی طرح اس ریلی کو پورے پاکستان میں اگر وہ اسی طرح آرگنائز کرتے رہیں گے تو آپ کو بہت انٹرٹین بھی ملے گی اور بہت سارا بزنس، بہت سارے لوگوں کا روزگار بھی بڑھے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ حکومت وقت اور بہت ساری ہماری بڑی کمپنیز اس بارے میں سوچیں گے اور اس ایونٹ کو چار چاند لگانے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ اور سب سے بڑی بات ناظرین، اس ریلی میں جو بہترین چیز آپ کو دیکھنے میں آئی وہ یہ ہے کہ اس سپورٹس میں، اس کار جیپ ریلی میں خواتین نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور یہ بہت اچھا میسج ہم نے پوری دنیا میں دیا کہ اس کار ریلی کے ذریعے سب کو پتہ چل گیا کہ پاکستان الحمدللہ ایک پیسفل کنٹری ہے۔ اس کنٹری میں ریگستان میں جب یہ ریلی کا انعقاد ہوتا ہے تو صرف مرد نہیں بلکہ خواتین بھی بھرپور حصہ لیتی ہیں، اور اس سے بڑھ کر اور ثبوت دنیا کو کیا چاہیے کہ پاکستان کا ٹورزم، پاکستان کی سیکیورٹی ادارے بہترین ہے۔ پاکستان ایک خوبصورت اور امن پسند کنٹری ہے جہاں پر اس طرح کے بہت بڑے بڑے ایونٹ آرگنائز ہو رہے ہیں۔ تو آئیے پورے دنیا کو ہم دعوت دیتے ہیں کہ اگلے سال بشرط زندگی ہماری اس چولستان ریلی میں
آئیے شرکت کیجئے، انجوائے کیجئے، اور وہ جو ریسرز پوری دنیا میں کار ریسنگ میں حصہ لیتے ہیں، ہم ان کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ پاکستان آئیں اور اس کار جیپ ریلی میں اپنا حصہ ڈالیں۔ پاکستان ایک محبت کرنے والا، ایک امن پسند ملک ہے، اور یہ اس کا ثبوت ایک کامیاب ریلی سے پوری دنیا میں ہم نے دے دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم بہت بہت مبارکباد دیں گے ہمارے اس سال جیتنے والے صاحبزادہ سلطان صاحب کو، اور ہمارے جناب میر نادر مقصی صاحب کا، جو پاکستان کی آن ہیں، شان ہے، اور ان دونوں بڑے نامز کو ہم بہت بہت مبارکباد دیتے ہیں کہ یہ ہر سال پاکستانی قوم کو بہت انٹرٹین کرتے ہیں، اور پوری دنیا میں اس کار جیپ ریلی کو ریکگنائز کرنے میں ان بڑے نامز کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ ہم مبارکباد دیتے ہیں گورنمنٹ آف پاکستان کو، ہم مبارکباد دیتے ہیں اپنے اداروں کو جنہوں نے مل کر اس ایونٹ کو کامیاب کروایا اور پوری دنیا میں پاکستان اور اس ریلی کا نام بڑھایا۔ جتنے بھی کھلاڑی اس ریلی میں جنہوں نے شرکت کی، ہم ان سب کو مبارکباد دیتے ہیں۔ جو جیتے ہیں ان کو بھی بہت بہت مبارک، اور جو ہارے ہیں اس جذبے کے ساتھ کہ اگلے سال آپ بھی جیتیں گے اور اس کار ریلی کا حصہ بنیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ اپنے میزبان رانا ظفر فانی اور ویر جی کی ساری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ بفضل زندگی اگلے پروگرام میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔